बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं तारक चौधरी, आप देख रहे हैं मुझे तारक अजीज़ यूट्यूब चैनल से। हटो, हटो, वो इंसान बनो। ये तो बहुत कैंडी बन गई है वीडियो। नहीं, दोबारा शुरू करें। हाँ, दोबारा करेंगे वो नहीं ये बीच में डालें बल्कि। अच्छा ये तो डालें ना आप, ये तो बड़ा शुरू में आप कैच कर लिया। शुरू होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं तारक चौधरी, मेरे पास मेहमान आए हैं लाहौर से, आमर भाई। ये तीसरी वीडियो या दूसरी वीडियो आप देख रहे हैं। मंडी भी मैंने विज़िट की आमर भाई के साथ। मंडी के ऊपर आपने वीडियो को एंड तक देखना है। इस वीडियो को देखने से ना आपको मार्केट का अंदाज़ा होगा, और जो मेरी बकरियां यहाँ पे आप रोज़ देखते हैं वीडियो में, उसके ऊपर आमर भाई इंशाल्लाह अपना ओरिजिनल कमेंट्स करेंगे, वो भी बताएंगे। और जो हमारा सारी चीज़ें इनके सामने हैं वो उसके ऊपर बात करेंगे। मैं आमर भाई को पूरा टाइम दूंगा। आमर भाई बहुत शुक्रिया आप आए। अच्छा सर, एक तो ये बताएं कि आपने मंडी विज़िट की सबसे पहले साहिवाल की। जी जी सही। वो बीतल मंडी साहिवाल की। सर क्या चल रहा है आजकल? देखिए मंडी मैंने विज़िट किया है और इस दफ़ा मैं बहुत हैरान हुआ। मैंने पिछले साल भी मंडियाँ विज़िट की थी, अंदाज़ा था पिछले साल की निस्बत रेट बहुत ज़्यादा है। ठीक है, और अनबिलीवेबल यानी कि उम्मीद से भी बहुत ज़्यादा है। यानी कि मैं अगर इसको बताऊँ नंबर्स में तो हर जानवर ना पिछले साल की निस्बत 30-35 हज़ार रुपये महंगा है। अभी उस रेट पे बिक रहा है जो कुर्बानी में ईद वाले पिछले साल कुर्बानी पे भी उतना महंगा नहीं बिका था। मिसाल के तौर पर 40-50 किलो वाला जो बकरा है ना, वो लाख प्लस पे क्लोज करे, मांग 140 रहे हैं। तो अगर लाख प्लस पे अभी लेना है, किसी ने इन्वेस्टर ने अगर लेना है तो वो पाल के क्या कमाएगा, मुझे तो समझ नहीं आई। तो मैंने कोई परचेजिंग नहीं की। कोई परचेजिंग नहीं की। अच्छा, वैसे आमर भाई का ज़हन था 50-60 बकरे खरीदने का। अच्छा, उसके बाद आज बुध का दिन है, पता नहीं आप किस दिन वीडियो देख रहे हैं। आज हम लुडन मंडी में भी गए थे, आमर भाई भी साथ गए थे। आमर भाई का ये ख्याल था कि अगर ये मंडी बेहतर होगी तो हम यहाँ से मक्खी चीने परचेज़ कर लेंगे। अच्छा सर, एक तो ये बताएं कि लुडन मंडी आपको कैसी लगी हमारी, और दूसरे नंबर पे ये भी बताएं कि बकरों की जो आए थे ब्यूटी में, खूबसूरती में, वो आपको कैसे लगे और रेट कैसे लगे। देखिए लुडर मंडी जो साहिवाल से थोड़ी और बड़ी है, आज बहुत ज़्यादा रश था। दूसरा ये कि ये इस मंडी में जानवर ज़्यादा अच्छे लगे हैं मुझे। साहिवाल में मुझे इतने ज़्यादा जानवर पसंद नहीं आए थे, ठीक ठीक थे। लुडर मंडी में उससे क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है बकरों की, क्योंकि ये हम मक्खी चीनी का जो इलाका है ना, ये पूरा यहाँ पर बेस्ट ब्रीड होती है। तो जानवर मुझे बहुत पसंद आए हैं, लेकिन इनका रेट भी बहुत ज़्यादा था। इतना ज़्यादा था कि मैंने फिर कोई परचेजिंग नहीं की, क्योंकि मुझे समझ नहीं आई कि यानी कि ईद के ऊपर बेचेंगे तो सस्ते बिकेंगे। ईद के ऊपर मेरा कस्टमर जो मेरे हैं, या जो मुझे लग रहा था कि मैं उसको नहीं बेच पाऊंगा प्रॉफिट पे। अगर मैंने लाख 1-10 का बकरा अभी लेना है 50 किलो का, उसको मैंने 2 महीने 3 महीने तैयार करना है, वंडा शंडा देके बहुत खर्चा करना है, फिर इनकी वैक्सीनेशन भी करनी है, मंडी में बेचना भी है, फिर एक आधा जानवर एक्सपायर भी हो जाता है, क्योंकि जानवर तो सारा एक्सपेंस को सारा कुछ मद्देनजर रख के मैंने कहा अगर मैंने कमाना ही कुछ नहीं है तो फ़ायदा फिर लेने का। जी। अच्छा, ये तो होगी मंडियों की सूरत हाल, दो मंडी। अच्छा, एक और भी बता दूं, हमने जाना था डेरा गाजी खान में, मेरे राब्ते भी हैं, और आमर साहब भी जाना चाहते थे वहाँ पे रेट इससे भी ज़्यादा थे। ठीक है, वो ट्रिप ही कैंसिल कर दिया कि ख़र्चा इतना करके जाएंगे, वहाँ से हम नहीं ले पाएंगे। मुझे आइडिया था कि नहीं ले पाएंगे, इस वजह से डेरा गाजी खान का किया। अच्छा, अब सर आ जाता है अज़ीज़, तारक अज़ीज़, ये गॉड फार्म। बड़ी आपने वीडियो भी देखी होंगी, दूसरे दोस्त भी देखते हैं। अब आपने जो देख रहे हैं, जो भी चीज़ है, नस्ल और इनकी हेल्थ और बाकी चीज़ों के बारे में आप अपना बताएं लोगों को कि बकरी की नस्ल कौन सी है और कैसे है ओवरऑल हमारा। जी देखिए, मेरा खुद अपना गोट फार्म का सिर्फ 2 साल का तजर्बा है। 2 साल में मैंने 15 बकरियों से मैं 80 अब 100 के करीब हम जाने वाले हैं। तो 2 साल का इस काम का तजर्बा है, तो ये ना समझिए कि मैं कोई बहुत बड़ा एक्सपर्ट हूँ और मुझे हर चीज़ का पता है। जो मेरा तजर्बा है उसके मुताबिक मैं आपको गाइड करूँगा, ठीक है। तो ये जो ये मक्खी चीनी की ये बकरियाँ हैं, आपके मुताबिक ये दोगली हैं, ठीक है। और इसमें जो है ओवरऑल इनमें से कुछ ज़्यादा अच्छी हेल्थ वाली बकरियाँ हैं, कुछ की हेल्थ थोड़ी कम है। और ये जो है ना, जो प्योर मक्खी चीनी होती है और जिनको आप बड़ी हैवी खुराक से गुजारते हैं ना, वो थोड़ी सी जिनकी सेहत ज़्यादा अच्छी होती है, मोटी होती हैं, हेल्दी होती हैं, ठीक है, हड्डियाँ वगैरह नज़र नहीं आ रही होती। तो ये बकरियाँ आपकी जो 3-4 महीने पहले जो हालत थी ना, उससे बहुत इंप्रूवमेंट हो गई हुई है, ठीक है। तो मैंने देखा है, बच्चे भी देखे हैं, बच्चे ठीक हैं, बहुत अच्छी इनकी मैनेजमेंट है। लेकिन अगर ये प्योर मक्खी चीनी होती ना, तो इनका वज़न ज़्यादा होना था।
تو آپ کی اپنی اسٹریٹجی ہے. مجھے تو کوئی یعنی کہ اگر آپ کا پلان ہے یہی کرنے کا, اس میں آپ نے کمانا ہے تو, اور اگر آپ کما سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. مجھے اس کا نہیں پتا, یعنی کہ آپ کو اس کا پتا ہوگا کہ آپ کا پلان کیا ہے. اچھا میں نا آپ کو سر بتاؤں, میرا جو مین ٹارگٹ ہے نا وہ بقرہ عید ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. میں نے کیونکہ بقرہ عید کے اوپر آپ کو پھر بڑے بکرے اچھے بکرے تیار ہوں, وہ کافی جیسے آپ کر رہے ہیں. جی جی. عامر بھائی کا ماشاءاللہ, میں جاؤں گا جب لاہور نا تو میں ویڈیو بناؤں گا, وہ آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گا. تو یہ بڑی بکریاں ہیں عامر بھائی کے پاس, اور ان کا کافی زیادہ مطلب وہ دیکھ رہے ہیں نا بکروں کو عید کے پرپز سے کر رہا ہوں. میں کر رہا ہوں میٹ کے اوپر کام کر رہا ہوں, میرا کوئی لینا دینا نہیں عید سے. عید اگر پٹتی ہے تو میں تو نہ پٹوں. ٹھیک ہے, میں سدا بہار سارا سال کسائیوں کے ساتھ ہی میں نے چلنا ہے, تو میں نے اس وجہ سے پھر اتنا زیادہ ایک نا جو بکریاں آتی ہیں یہ ذرا بڑے قد کی, سر ان کے پرائز بڑھیں. جی جی. جو میرے ذہن میں یہ چیز تھی پہلے کہ ہم بھی یہ کر لیں, اور میرا جو پلان ہے نا مستقبل میں, یہ بکری کے ساتھ میں اس کو دیکھ رہا ہوں اپنی بیک بون کے طور پہ بزنس میں بھی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے کہ یہ میرے ساتھ انشاءاللہ لمبا ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں, اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ دن بہ دن ہم اس میں بڑھتے جائیں گے. تو جو بڑی نسل کی بکریاں, فرض کریں آپ نے 200 یا 100 یا 300 بکری جب بچے دیتی ہے, اس میں سے 50% آپ کے بچے آتے ہیں میل, تو وہ مہنگے تیار کر کے ان کے اوپر سارا سال خرچہ کر کے ان کو بیچنا نا یہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. ان کو پھر آپ کو پیسے چاہیے. صحیح. مین اس میں مشکل یہ چیز ہے, انویسٹمنٹ مشکل ہے. آپ نے اچھا جانور تیار کیا ہے, وہ خریدنے والے پورے پاکستان سے آگے خرید لیں گے, وہ مسئلہ نہیں ہے. سیل کرنا میرے خیال میں مسئلہ نہیں ہے. یہ عید آئے گی نا سر, آپ بہت اچھا تیار کریں, لیکن اس کو اس کاسٹ پہ تیار کریں, باقیوں سے بہتر سے تیار کریں. ٹھیک ہے, کم کاسٹ پہ تیار کریں. ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ وہ اس کو بیچنا مسئلہ نہیں ہے, لیکن مین مسئلہ ہے انویسٹمنٹ. اگر آپ نے 100 بکرا تیار کرنا ہے پہلی دفعہ, تو آپ کا 50-60 ہزار روپے لگے گا. 60 لاکھ روپے تو آپ کا وہ سمجھ لیں کہ خرچہ ہے 100 بکروں کا, اور آپ نے سال کے اینڈ تک انتظار کرنا ہے, اور اس میں بیماری وغیرہ کو مسئلہ آیا تو وہ رسک آپ کا ہے. ٹھیک ہے, اس لحاظ سے یہ وہ, لیکن یہ کہ وہ ایک اپنی علیحدہ گیم ہے. باقی آپ کسائی کو دیں گے. دیکھیں جو ایک بکرا جو ہے نا, آپ اس کو تیار کرتے ہیں قربانی کے حساب سے, قربانی میں نا کسائی سے ڈبل ریٹ پہ تقریباً بک جاتا ہے. ٹھیک ہے, بالکل یہ بات بھی آپ کی ٹھیک ہے. اچھا میرا نا 2-3 چیزیں میرے ذہن میں ہیں. ایک تو ہے کہ یہ دوگلی بکریاں لے کے نا درمیانی, ان کے ساتھ میں اپنے ٹارگٹ کو اچیو کروں. ایک دفعہ میں 100 مدر گاڈ کو کرنا چاہتا ہوں ٹارگٹ, کہ میں اس فگر کو ہٹ کروں. ٹھیک ہے, جب یہ ہو جاتا ہے نا, اس کے بعد میرے پاس جہاں جگہ کافی ہے. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ. جی جگہ بہت ہے میرے پاس, سامنے بھی جگہ پڑی ہوئی ہے کافی ساری. اگر مجھے مزید بھی چاہیے ہوگی, ہمارے پاس جگہ لاہور کافی میں ہمیں جگہ کا مسئلہ ہے, ہے, کیونکہ میری جگہ کافی تھوڑی ہے. اچھا اس میں جانے کے بعد 100 کا ٹارگٹ جو ہے نا ہمارا, وہ جب ہم اچیو کریں گے, اس کے بعد ہم ان کی ایسی کیٹیگری بنائیں گے کہ آپ کو مکھی چینی بریڈ کی ٹاپ کوالٹی کی 100 مدر گاڈ لگ نظر آئیں گی, ٹیڈی لگ نظر آئے گی, سندھی لگ نظر آئے گی. پلان یہی ہے. وہ بہت اچھا پلان ہے. ٹھیک ہے, یہ ابھی شروعات. ایک تو دیکھیں آپ تو گزر رہے ہیں اس میں سے, آپ کو پتہ ہے کہ اس میں یہ اتنا آسان کام نہیں. نہیں بالکل آسان نہیں ہے. ٹھیک ہے صبر نا, آزمایا, کئی سال لگتے ہیں, پیسے لگتے ہیں شروع میں انویسٹ. سر اگر بندے نے نا کوئی پرفیکٹ اگر بندے کو نہ پتا ہو تو یہ نقصان بھی ہے, ہوتا بالکل ہے. ایسے ہی, بالکل ایسے ہی. ایک بکری نا نارمل آپ یہ کھڑی ہیں بکری, یہ کم از کم بھی یہ 50,000 پلس ہی ہے. ہاں, اس میں تو ہمیں مطلب پٹھے کے حساب سے بھی ہمیں اس مل نے جائے ہر سال ہزاروں کا کھانا ہے. کھانا سب ہے. سے بڑی چیز ہے اس کی ڈیلی کی کاسٹ. جی, تو میں نے سوچا کہ میں سیکھ بھی لوں ذرا. الحمدللہ مجھے 3 سال 3.5 سال تو ان کے ساتھ ہو گئے ہیں, جس میں سے 2 سال تو پراپر ہی ہو گئے ہیں ماشاءاللہ, کافی بہتر رزلٹ بھی ہو گئے ہیں. جی جی. تو میں نے یہ سوچا تھا کہ میں دوگلی کے اوپر کروں گا. اگر لاس میں بھی جاتا ہوں تو چلو تھوڑا سا کم جاؤں. نہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح اسٹریٹجی. آپ آہستہ آہستہ جائیں, جلدی نہیں ہے. ہاں جی, آہستہ آہستہ. آپ آہستہ آہستہ جائیں, آپ کو نا یہ خود ہی گائیڈنس ملتی جائے گی, کیا چیز اچھی چل رہی ہے وہ آپ چلاتے رہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو دوگلی میں ہی پیسے بچ رہے ہیں, کسائیوں کو بیچ کے پیسے بچ رہے ہیں, تو کیوں نہیں, اس میں بھی بالکل. آج ہم منڈی میں گئے تھے سر, چھوٹے چھوٹے بچے کتنے میں 30-35 ہزار دودھ والے. ہاں بالکل. ابھی تو اگر ایک بکری 3-4 مہینے دودھ پلاتی ہے, میرا وہ بچہ 40,000 کا سیل ہو رہا ہے, تو مجھے کیا چاہیے, میرا کچھ نہیں کھایا. بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے ہی. 2 بچے دے رہی ہے, چلو آپ 1 یا 1.5 کی ایوریج لے کے چلتے ہیں, تو دیکھیں میرا گیا بھی تو کچھ نہیں نا. بالکل ایسے ہی. اچھا ایک تو یہ ہے کہ میرا گیا کچھ نہیں, مجھے بچے سیل کیے, مجھے بچ گئے پیسے جو بھی تھے میرے, ٹوٹلی وہ بس پروفٹ ہے. اچھا دوسرے نمبر پہ اگر وہ میرے پاس 20-30 بچے ہیں, ان کو میں لے کے جاتا ہوں کہ 2 دانت کر کے عید پہ ہم سیل کریں گے, تو میں رسک میں بھی ہوں. بالکل ایسے پورا سال آپ نے ان کو کھلاتے جانا ہے. کھلانا ہے, اس کی لائف ہے نا, زندگی ہے نا, اس کی رسک ہے.
ان میں سے ضائع بھی ہونے ہیں, بیمار بھی ہونے ہیں, ٹینشنیں بھی آنی ہیں, تو میں اس سے بھی نکل گیا. اب یہ چیزیں کچھ میرے مائنڈ میں اس طرح کی بھی تھی. جو آپ کو بہتر لگتا ہے پہلے آپ وہ کریں, آہستہ آہستہ آپ کو تجربہ بہت زیادہ ہوتا جائے گا, اس سے آپ پیسے کمائیں گے, اس کے بعد آپ جہاں مرضی جو مرضی کر لیں, آپ کی مرضی ہے, اور جو آپ کو سوٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. صحیح ہے. تو کوئی ایک اسٹریٹجی بہتر نہیں ہے, جو جس کو سمجھ آتا ہے. ہم بھی آہستہ آہستہ چلے تھے, آہستہ آہستہ ہمیں وہ ہمارے جانوروں نے ہمیں گائیڈ کیا کہ اچھا یار اس طرح یہ کر لیتے ہیں. ایک دوستوں کو صرف آپ یہ بتا دیں کہ یہ بکری کا کام کتنا کا آسان ہے شروع میں, اگر بندہ نیا ہو تو. اگر ایک بندہ جیسے اب آپ ماشاء اللہ کافی تجربہ بھی آپ کا بھی ہو گیا, تو یہ آپ کے بچے کتنے شروع سے بچ رہے تھے, ضائع ہو رہے تھے, یہ اچھا, 2-3 چیزیں. میرا جو ہے نا, میرا تجربہ بالکل بھی بکری کو پالنے کا تھوڑا سا تھا. گھر میں کبھی بکری وغیرہ رکھی ہے, وہ دیسی رکھی تھی. یہ بکریاں جب ہم نے رکھی تو پہلے سال جو 30-40 بچے آئے, ہم بڑے خوش تھے کہ بچے آ رہے ہیں, بچے پیدا ہوئے. مہینے بعد وہ مرنا شروع ہو گئے, 2-3 مہینے میں وہ سارے مر گئے. 30-40 بچے سارے مر گئے, اور اس کے بعد ہم بڑے دکھی ہوئے اور ڈسہارٹ ہوئے کہ ساری انویسٹمنٹ بھی ضائع ہو رہی ہے, یہ تو کام نہیں ہے. تو پھر ہمیں پھر اس کے اوپر ورکنگ کرنا شروع کی, کیا وجہ ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر بہت ورکنگ کی, یوٹیوب کی ویڈیوز دیکھی, ادھر ادھر دیکھا, کوئی بتا نہیں پا رہا تھا. بڑی دیر بعد ہمیں پتا چلا اچھا یہ جو مٹی کھاتے ہیں نا, اس سے یہ مورٹیلٹی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو مٹی کھانے پہ ہم نے کام کیا. پھر اس کے بعد دودھ کی ٹائمنگ چینج کے اوپر ورکنگ کی کہ اچھا ان کو تھوڑا تھوڑا کر کے دودھ پلاتے ہیں, یہ نہیں کہ ایک دم پلا دیا بہت زیادہ. پھر ہم نے فیڈر سے پلانا شروع کیا. پھر ہم نے ان کی سردی گرمی کا زیادہ خیال رکھنا شروع کیا. سردیوں میں ہم نے ہیٹر لگانا شروع کیے, ٹھیک ہے. تو وہ ہم نے پھر جب مینجمنٹ بہتر کی, اس دفعہ الحمدللہ ہمارا ایک بچہ بھی نہیں مرا اس سردیوں میں, حالانکہ اس دفعہ بھی سردیاں بڑی سخت تھیں, ٹھیک ہے. تو وہ شروع میں پہلا سال ہمارا سارا لاس میں گیا. ہمارے جو بریڈر تھے وہ صحیح نہیں تھے, بکریاں ٹائم پہ کراس نہیں ہوئی, کافی مس ہو گئیں. خوراکیں ہمیں مہنگی مل رہی تھیں, خوراکیں لاہور میں ہمیں غلط مل رہی تھیں, ان میں پروٹین پوری نہیں تھی. ہر حوالے سے ہمیں نقصان ہو رہا تھا. پہلے سال پیسے لگائے, نتیجہ بالکل زیرو تھا. تو اس لحاظ سے یہ بڑا مشکل کام تھا ہمارے لیے, صبر آزما تھا, ساری چیزیں سیکھی. اس کے بعد یہ دوسرا سال, ابھی 6-7-8 مہینے بعد پہلے ہمارے رزلٹ صحیح آنا شروع ہو گئے. اور ہم نے وہ جو ہماری ایپ ہے اس پہ ہم نے سارا ڈیٹا لاگ کیا ہوا تھا. ڈیٹا جھوٹ نہیں بولتا, ڈیٹا بتا دیتا ہے کہ پہلے آپ یہ پرفارم کر رہے تھے, آپ پرفارمنس آپ کی بہتر ہو گئی ہے. تو وہ ہم اس کو پرفارمنس کو بہتر کرتے کرتے, کام کرتے کرتے, بڑی توجہ بھی بہت دی. مینجمنٹ میں ٹیم بھی بڑی اچھی تھی, اس کے اوپر ورکنگ کی. اپنا لوسن اگایا تو ہمیں فائدہ ہوا, اس میں پروٹین بہت اچھی تھی. تو چیزیں اچھی بائی کرنا شروع کی, اچھی فیکٹریوں سے ہم نے فیڈ بائی کرنا شروع کی, تو اس سے ہمیں بڑا فائدہ ہوا. تو یہ کام اوور آل مجھے تو بڑا مشکل لگا, پیسے بھی بہت زیادہ لگے. 2 سال ہو گئے ہیں, ابھی تک ہم بریک ایون پہ جا رہے ہیں, نظر آ رہا ہے ہمیں, لیکن ابھی تک ہم گئے نہیں ہیں, جیب سے پیسے لگا رہے ہیں. مزہ آ رہا ہے, مزہ اب آ رہا ہے الحمدللہ, کیونکہ اس کام کو آپ سیکھ لیں, رزلٹس آپ کو مل رہے ہوں جو آپ نے پلان کیا ہو, تو اب مزہ آنا شروع ہوا ہے. اچھا جی دیکھیں, لمز یونیورسٹی میں پڑھنے والے بچے آئی ٹی کے سافٹ ویئر ہاؤس چلا رہے ہیں, اور پنگے کدھر لے رہے ہیں آپ. نہیں, یہ نیچرل کام, یہ بڑا اچھی انڈسٹری ہے. ویسے مزہ ہے اس کام میں. نہیں, بہت مزہ ہے. میں یہ جو بکری کے بچے ہیں نا, ان کے ساتھ کھیل کے, میں اور میرا بیٹا بھی, بڑا مزہ آتا ہے. تو یہ ایک میرے لیے ایک ایکٹیویٹی بھی ہے. میں نے کراپس بھی اگائی ہوئی ہیں, تو وہ لوسن اگایا ہوا ہے, تو میں تو بڑا انجوائے کرتا ہوں اس کو نا. یہ میرے لیے ایک ایکٹیویٹی, مزہ بھی آتا ہے اور ایک کام بھی بنا ہے. اور اس میں یہ الحمدللہ میرے خیال میں یہ بہت اچھا بزنس ہے. میٹ کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے جو پوری نہیں ہو رہی, پرائسز بھی اچھی ملتی ہیں. اگر آپ اچھے طریقے سے فارم مینیج کرو نا, اس میں مارجن بہت اچھا ہے. بہت اچھا. میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تو میں نے ویڈیو کافی دیر کے بعد ہی بنائی ہے, تھوڑا سا مصروف ہوں, اوور لوڈ ہوں. اچھا, اس میں نا جو سردیاں گزری ہیں یہ والی, یہ میری بھی بڑی اچھی ہوئی. یہ پہلی سردی ہے یہ میرے پاس جس میں 100% رزلٹ آیا ہے, 100%. لیکن میرا خرچہ نہیں آیا, عامر بھائی کا خرچہ آیا ہیٹر کا. ایسا ہی ہے نا. وہ میں نے ہیٹر کا خرچہ اس لیے کیا تھا, میں نے کہا آپ پہلے سال اپنے جانور تو بچاؤ نا, کانفیڈنس آئے, اگلے سال میں نے سردیوں میں بچے لینے ہی نہیں ہیں. اور دوسری بات یہ کہ میرا طارق صاحب کے ساتھ فون پہ رابطہ رہتا ہے, یوٹیوب کے ان کے چینل کے والے سے ان سے بات چیت ہونا شروع کی. جو چیزیں یہ سیکھ رہے تھے نا, وہی نتیجوں میں پہنچ رہا تھا. ہمارے ایکسپیریمنٹ ٹھیک تھے نا, مٹی کی وجہ سے آپ کی مورٹیلٹی ہوئی. پھر آپ کا یہ پنجرا دیکھ کے میں نے اپنے پنجرا بنوایا, 2 پنجرے میں نے بنوائے میں ایسے, ٹھیک ہے. تو کافی چیزیں ہم نے ایک دوسرے سے سیکھی ہیں, ہم چیزیں ڈسکس کرتے تھے. تو مجھے یہ بڑی خوشی ہوتی تھی کہ آپ نے جو چیزیں سیکھی ہیں وہی میں نے سیکھی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ جو حقیقت ہے نا, اس کو جو سیکھنے کی چیزیں تھیں وہ ہم بھی اپنے تجربے سے ایک جیسی ہی سیکھ رہے تھے, اور ہم ڈسکس کر کے ہم اس کو, تو ہمارا آپ کا بھی بہتری کی طرف جا رہا ہے, میرا بھی بہتری کی طرف جا رہا ہے. ایک ہے نا جو دوست کرنا چاہتے ہیں, میری ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے اس کے لیے معذرت. اچھا, جو نئے دوست ہیں یا جو پریشان ہیں, پھنسے ہوئے ہیں کہ یار نہ آگے جا رہے ہیں نہ پیچھے جا رہے ہیں, تو اچھا کبھی نا مطلب وپاریوں سے نہ مشورے لیں. جیسے منڈیوں میں آپ جا کے لیتے ہیں کہ یہ, اچھا آپ نے دیکھا بکریوں میں میں نے ریٹ پوچھے, 8 دانت والی کو کہہ رہا تھا جوان ہے ابھی. میں نے کہا 8 دانت والی جوان ہے تو 2 دانت والی بوڑھی ہوتی ہے.
तो मैंने कहा बूढ़ी वाली जो होती है उसके कितने दांत होते हैं? कहता 8। मैंने कहा पता कैसे लगा कि तुम्हारी वाली जवान है या बूढ़ी है? तो ये कई लोग फिर ऐसे होते हैं, अभी भी हमें मिलते हैं फील्ड में, जब हम बाहर जाते हैं तो उन्होंने ज़िंदगी में कभी मुर्गी भी नहीं पाली होती और वो हमें बिज़नेस के मशवरे दे रहे होते हैं। ऐसे ही है। तो जब ना इस तरह के बंदे आके इंटरफेयर करते हैं काम में तो वो डिस्टर्ब कर देते हैं। ये काम को लॉस में लेके जाने की, ये भी आप खुद भी गौर करें अपने काम के ऊपर। मैंने कोई बुक नहीं पढ़ी और कोई मैंने किसी से सीखा नहीं है, और यूट्यूब से मैंने जो चीज़ें देखी थी ना उनमें से मोस्टली मेरा नुकसान ही हुआ। बिल्कुल ऐसे ही है। कि उन्होंने एक दो को मैं फॉलो करता था, उन्होंने बोला कि जी आप बकरियां ले लें 8 दांत, वही वो सस्ती पड़ेंगी और फार्म इतना बड़ा हो जाएगा, लेकिन वो बूढ़ी बकरी के साथ नहीं, वो बात नहीं बनती। मैंने भी यही सीखा है, वो हमने भी सेम लेसन सीखा है जी। कि जवान बकरी जो है ना वो ज़्यादा अच्छे बच्चे देती है, टाइम पे देती है, वो सारा कुछ ना। बाकी ये कि ज़्यादातर यूट्यूबर्स ने तो खुद बकरियां वो पाल ही नहीं रहे, खुद इन्वॉल्व भी नहीं है, वो बस व्यापार कर रहे हैं या कुछ और सेल कर रहे हैं। नहीं, बकरियां तो शायद हम भी मुस्तकबिल में आगे जाके सेल करेंगे, हम इतना खप रहे हैं यूट्यूब के ऊपर। लेकिन ये है कि हमारे साथ इंशाल्लाह, मैं ना इसके लिए प्रॉपर एक नेटवर्क बनाऊंगा, मैंने इससे शेयर भी किया था आपसे, लेकिन अभी थोड़ी देर है, कुछ साल 6 महीने देर है। उसके बाद इंशाल्लाह लोगों को मैं बड़ी अच्छी अच्छी सहूलतें भी दूंगा अपने दोस्तों को, ताकि वो हमारे साथ रब्ता भी कर सकें और हम उनको अगर किसी को कोई मसला है वो भी उसका हल कर सकें। जी जी, ये भी करूँगा। आमिर भाई, वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम भी दिया बहुत शुक्रिया। और जो बात आपने बताई है मुझे बहुत अच्छा लगा है। इंशाल्लाह मैं लाहौर आया तो आपके पास ही आऊँगा और इंशाल्लाह वहाँ आप पे, हमारे पास ही ठहरे। जी वहाँ पे ठहरेंगे, आपका फार्म में विज़िट करूँगा। आपका यहाँ आना सर मुझे बहुत अच्छा लगा। अगेन आपका एक दफ़ा शुक्रिया कि आपने आपका असल में आपके पास हम ठहरे हैं। नहीं सर, मेहमान नहीं नवाजी है। सर, मेहमान नवाजी को नहीं, मसला ये है कि देखिए आपकी लाइफ मेरी लाइफ से कई गुना बिजी है। नहीं इतना ऐसा नहीं है, आपकी भी बहुत बिजी है। मैं मुझे अब आप बोले मेरी ना, शायद थोड़ी कम बिजी है। आप अगर मुझे लाहौर में बैठ के बोले ना ताकि लाहौर में मेरे पास आ जाए एक रात के लिए, एक दिन के लिए, हाँ। तो शायद बहुत मुश्किल है मेरे पास। ऐसे ये टाइम निकालना पड़ता है। असल में आपका फार्म आपके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। हाँ। लेकिन ये कि मेरे फार्म में मैंने मैनेजर्स रखे हुए हैं, चीज़ें मैनेज हो जाती हैं, तो मैं कभी पढ़ाई की वजह से, किसी कमिटमेंट की वजह से नहीं निकल पाता, लेकिन अगर मैंने कहीं जाना हो तो मैं चला भी जाता हूँ। चलो, मैं असल में ना हम भाई थे 3, तो एक बीमार हो गया और दूसरे उनके साथ हैं, वो हॉस्पिटल में हैं, जी, जी, आपने वो आपका मामला उसमें- चल रहा था, इस वजह से मैं अकेला रह गया। जी जी, अदरवाइज हाँ, मैं कह रहा हूँ आप ज़्यादा बिजी हैं, मुझे ना कहीं बिजी। तो लेकिन लाहौर जैसी लाइफ से टाइम निकाल के आमिर भाई का मेरे पास, मैं खुश बड़ा हूँ, यकीन करें। मुझे बहुत मज़ा आया ये रोड ट्रिप का ना, बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। वैसे तो मनान भी है, बहुत मज़ा आया, हम तो एंजॉय कर रहे हैं। तो पहले छुट्टी हो, आमिर भाई टाइम देने का बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, बहुत सलामत शुक्रिया रखे। जी। अल्लाह हाफ़िज़।